اصل میرا تعارف ہے گدائے مصطفیٰ ہوں میں سخی حسین کا منگتا فدائے مرتضیٰ ہوں میں سخی حسین کا منگتا فدائے مرتضیٰ ہوں میں میرے کشکول میں جو کچھ بھی ہے وہ سیدہ زہرا کا صدقہ ہے میرا کنبہ اسی صدقے سے پلتا ہے اسی صدقے سے پل رہا ہوں میں ثنا خوانی رسول پاک کی اصل میری شناخت ہے سوائے اس کے زاہد ہوں نہ پارسا ہوں میں سر محفل عمل کی گتھلیاں میں کھول دیتا ہوں کتاب عمل کے ہر ورق پر بس پر خطا ہوں میں ثنا خوانی محمد سمجھ کر عشق کے یہ بندے مجھے سردار کہتے ہیں اصل میں گدا ہوں میں کیونکہ میرا عقیدہ ایسا ہے کہ رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں حسرت دل نکال دیتے ہیں میں بھلا کسی سے کیوں مانگوں مجھ کو تو زہرا کے لال دیتے ہیں۔